أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہ اللہ مجھے شفا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، پاکستان ٹیلی ویژن اور ایف ایم ریڈیو کی جانی مانی شخصیت حکیم محمد طارق اب یوٹیوب پر اپنی طبی معلومات شیئر کریں گے۔ حکیم محمد طارق کا شمار پاکستان کے ان بڑے حکماء میں ہوتا ہے جو پاکستان ٹیلی ویژن اور ایف ایم ریڈیو پر بھی مدعو کیے گئے ہیں۔ اب آپ لوگوں کی خدمت کے لیے یوٹیوب پر اپنے علم کی روشنی پھیلائیں گے۔ حکیم محمد طارق نے 1990 میں طب کی سند حاصل کی اور عرصہ 28 سال سے اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ حکیم صاحب نے الحمدللہ بے اولادی سے لے کر کینسر تک کے مریضوں کا کامیاب علاج کیا ہے۔ یوٹیوب پر آپ حکیم صاحب کے علم سے فائدہ اٹھانے کے لیے ان کے چینل بے مثال دواخانہ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا لیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔